بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. تو ویورز, آج میں جو آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں یہ ہے نسان ونگ روڈ. ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2007 ماڈل ہے, جبکہ ویورز یہ گاڑی جو ہے رجسٹرڈ 2013 میں ہوئی ہوئی ہے. ویورز, آج میں آپ کو اس گاڑی کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا, گاڑی کی پرائز اور لوکیشن کے بارے میں بتاؤں گا, گاڑی کی کنڈیشن کے بارے میں بتاؤں گا, اور یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ کیسے خود گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں. ویورز, ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا, اور آپ نے اگر ابھی تک ہمارا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو آپ نے ہمارا چینل شان سیلر ضرور سبسکرائب کر لینا, اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو لازمی سے پریس کر لینا ہے تاکہ آپ کو اس طرح کی کار سیل سے ریلیٹڈ مزید ویڈیوز بلا ناغہ موصول ہوتی رہیں. تو ویورز, چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی جانب. ویورز, آج کی جو گاڑی ہے یہ ہے نسان ونگ روڈ. ماڈل کی اگر بات کی جائے تو 2007 ماڈل ہے, جبکہ ویورز یہ گاڑی جو ہے رجسٹرڈ 2013 میں ہوئی ہوئی ہے, یعنی آن ورڈ یہ گاڑی 2013 کے بعد استعمال میں آئی ہے. اب اگر ویورز گاڑی کی مائلیج کی بات کی جائے تو ویورز یہ گاڑی جو ہے 166,000 کلو میٹر اپنی مائلیج کمپلیٹ کر چکی ہے. گاڑی کے فیول کی بات کی جائے تو ویورز یہ گاڑی جو ہے پیٹرول پہ ہے. اب اگر ویورز گاڑی کی کنڈیشن کی بات کی جائے تو انٹیریئر وائز گاڑی جو ہے انتہائی نیٹ اینڈ کلین کار ہے. گاڑی کے انٹیریئر پہ آپ کو کسی قسم کا کوئی بھی اسپاٹ, کوئی بھی نشان وغیرہ نہیں نظر آتا. ویورز, یہ گاڑی جو ہے شروع سے ایک ہی بندے کے استعمال میں رہی ہے, اسی لیے ویورز گاڑی جو ہے آپ کو انتہائی نیٹ اینڈ کلین نظر آتی ہے. ویورز, انٹیریئر وائز گاڑی میں بالکل کسی بھی قسم کا کوئی بھی کام کرانے والا نہیں ہے. گاڑی میں صوفہ سیٹس وغیرہ جو ہے جینون انسٹال ہوئی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ ویورز گاڑی کے جو ہے روف اور چھت وغیرہ کی بات کی جائے تو گاڑی کے جو روف ہے انتہائی نیٹ اینڈ کلین ہے. گاڑی کے روف پہ کسی قسم کا آپ کو کوئی بھی اسپاٹ, کوئی بھی نشان وغیرہ نہیں نظر آتا. اب اگر ویورز گاڑی کے انجن کی بات کی جائے تو گاڑی کا جو انجن ہے, ویورز گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ گاڑی کا جو انجن ہے 100% اوکے ہے. گاڑی کے انجن میں کسی قسم کا کوئی بھی شور آواز وغیرہ نہیں ہے. گاڑی کی سیلز کی بات کی جائے تو اس گاڑی کی تمام سیلز 100% اوکے ہیں اور ورکنگ حالت میں ہیں. گاڑی کی سسپینشنز کی بات کی جائے تو اس گاڑی کی تمام سسپینشن 100% اوکے ہیں. اس کے علاوہ ویورز گاڑی میں اگر باقی چیزوں کو دیکھا جائے تو ویورز یہ گاڑی جو ہے انتہائی نیٹ اینڈ کلین استعمال کی گئی ہے. ویورز گاڑی کے اگر ایکسٹیریئر کی بات کی جائے تو گاڑی کے جو ایکسٹیریئر ہے ٹوٹلی جینون ہے. ویورز گاڑی کے پینٹ کی بات کی جائے تو گاڑی کے جو پینٹ ہے ٹوٹلی جینون پینٹ ہے. گاڑی کے پینٹ میں بھی آپ کو کسی قسم کی کوئی بھی ٹچنگ وغیرہ نہیں نظر آتی. انٹیریئر اور ایکسٹیریئر وائز گاڑی جو ہے ٹوٹلی جینون کار ہے. اب اگر ویورز گاڑی کی فائل اور ڈاکومنٹس وغیرہ کی بات کی جائے تو ویورز گاڑی کے جو فائل اور ڈاکومنٹس ہیں بالکل کمپلیٹ ہیں اور ان کے پاس اویلیبل ہیں. گاڑی کی رجسٹریشن کی بات کی جائے تو ویورز یہ گاڑی جو ہے اسلام آباد نمبر پر رجسٹرڈ ہوئی بھی ہے, اور ویورز گاڑی کی لوکیشن بھی اسلام آباد کی ہے. اب اگر ویورز گاڑی کی پرائز کی بات کی جائے تو ویورز گاڑی کی جو کالنگ پرائز بنتی ہے یہ تقریباً 14,95,000 روپے اس گاڑی کی کالنگ پرائز مانگی گئی ہے. اور گاڑی کے اونر کا کہنا ہے کہ آپ اپنے ساتھ ڈینٹر پینٹر یا کوئی بھی ایکسپرٹ بندہ لا سکتے ہیں اور گاڑی کی مکمل تسلی کے بعد گاڑی کی ڈیل کر سکتے ہیں. گاڑی کی پرائز تھوڑی بہت اوپر نیچے بھی ہو سکتی ہے. تو ویورز, آپ کو اگر یہ گاڑی پسند ہے اور آپ یہ گاڑی لینا چاہتے ہیں تو اسکرین پہ جو نمبر چل رہا ہے گاڑی کے اونر کا ہے, آپ اس نمبر پر کال کر کے گاڑی کے مالک سے رابطہ کر سکتے ہیں.